ایک صحابی بولے یا رسول اللہ قیامت کے دن حساب کون لے گا؟ میرے نبی نے فرمایا اللہ. وہ کہنے کا موجاں ہو گئیں موجاں, سبحان اللہ, کہنے کا موجاں ہو گئیں موجاں, بخن بخن. ہم نے کہا تینوں کیڑی گل دی موجاں ہو گئیں؟ کہ یا رسول اللہ, اللہ کریم ذات ہے, پکڑ کے بھی چھوڑ دے گا. کہ جب موجاں